नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। हमने अभी एक वीडियो अपलोड की थी कि अगर किसी का शोहर लापता हो जाए तो उसके लिए क्या हुक्म होगा औरत के लिए। वो क्या दूसरा निकाह कर सकती है या नहीं कर सकती है, या क्या उसके लिए शरीयत में तरीक़ेकार रखा है। इसके ऊपर हमने एक देवबंदी मकतब फ़िक्र के मुफ्ती साहब हैं, उनकी वीडियो दिखला करके ये बतलाया कि ये जो मसला बतला रहे हैं ये गलत बतला रहे हैं, सही मसला ये है। हमने वो सही हुक्म रखा इस नीयत से कि ताकि लोग गलत मसले में न फंस जाएं और उस पर अमल करना शुरू कर दें। मेरी नीयत सिर्फ ये थी, इस नीयत से मैंने सही मसला अपनी वीडियो के ज़रिए से आप लोगों के सामने रखा। लेकिन मैं ये देख रहा हूँ कल से हमारे अब सोशल मीडिया पर जो बहुत से जुड़े हुए लोग हैं, कुछ हो सकता है उनके भी फॉलोवर्स हों, तो वो एक बाढ़ सी आई हुई है, हमें तरह तरह से नवाज रहे हैं। तरह का कोई कोई कुछ कह रहा है कि मुफ्ती साहब ने सही तो कहा है, आप खुद नहीं समझ पाए, आप बात को तोड़ मरोड़ के पेश कर रहे हैं, कोई कुछ। और साथ साथ में ये कि आप एक दूसरा हुक्म बयान कर रहे हैं, मुफ्ती साहब ने एक दूसरा हुक्म बयान किया है। तो मैं फिर से आपको मुफ्ती साहब का थोड़ा सा बयान सुनाता हूँ, सुनिए आप इसको थोड़ा का शुरू का। लड़की को, आपकी बेटी को, आपकी बच्ची को शौहर छोड़ के भाग गया है ना, शौहर का कुछ अता पता नहीं है, या मान लीजिए शौहर लटका के रखा हुआ है, डिवोर्स नहीं दे रहा है। ऐसे भी बहुत सारे वाक़या सुनने को मिलते हैं कि शौहर जो है ना वो लटका के रखा हुआ है, बस कि मुझे डिवोर्स देनी नहीं है ताकि ये लटकी रहे। तो अब आपको क्या करना है? तो सुन लिया आपने इसको, ये मैं इसलिए सुनवा रहा हूं कि देखिए तोड़ मड़ोड़ के मैंने नहीं पेश किया, मैंने तो सीधा सीधा एक हुक्म बयान किया एक सूरत का। जबकि मुफ्ती साहब जो हैं शुरू ही में कह रहे हैं कि अगर किसी का शोहर लापता हो जाए, 5 साल हो गए पता ही नहीं है, या ये है कि कोई शोहर अपनी बीवी को तलाक नहीं दे रहा हो, बीवी जबकि तलाक मांग रही हो, तो मैं कहूँगा यहाँ भी गलती कर रहे हैं मुफ्ती साहब। दोनों सूरतों का एक हुक्म नहीं है, बल्कि दोनों का अलग अलग है। इंशाअल्लाह अगर शोहर तलाक न देता हो, बीवी रहना ना चाहती हो, लटका करके रखता हो, परेशान कर रहा है, इसके ताल्लुक से मैं वीडियो अभी बाद में बनाऊंगा। लेकिन मैं आपको बयान कर रहा हूं, ये तो खल्तमल्त मुफ्ती साहब ने करा, मैंने तो फिर भी अलग करके उसका हुक्म बयान किया हैगा। उसका हुक्म जबकि अलग है और इसका अलग है, मुफ्ती साहब जबकि दोनों को मिलाए दे रहे हैं। दूसरी बात यह है कि इस पर भी बहुत से लोगों ने कमेंट की और तरह तरह की बकवास, इल्म तो होता नहीं है दीन का, और तरह तरह की बकवास शुरू कर देते हैं कि ये तो साहब 4 साल की मुद्दत तक इंतजार होगा, बड़ा सख्त मसला है। तो मैंने उसमें इस बात की वजाहत की है कि ये भी मजहब इमाम मालिक पर फतवा सादिर फरमाया तो सहूलत है, वरना जो फिक़्ह हनफी है, तो हमारे जो अहनाफ हैं, अकाबिरीन हैं, उनके यहाँ पर तो बड़ा सख्त हुक्म है और वो ज़्यादा मजबूत है अल्हम्दुलिल्लाह अगर देखा जाए तो। लेकिन ये ज़माने के फितनों की बुनियाद पर कि कहीं औरतें गलत रविश का शिकार ना हो जाएं, गलत तरीके में मुब्तला ना हो जाएं, इस वजह से फतवा उस पर सादिर किया गया। इसलिए हंसी मजाक ना बनाइए इन बातों की, ये सब आका के फरामीन हैं। अगर पैदाइश के वक्त से उसकी 70 साल की उम्र तक का भी इंतजार करने का हुक्म है और उलमाए हनाफ इस पर फतवा देते आए हैं, तो ये आका के फरमान के मुताबिक है। आका ने फरमाया ना कि अक्सर हमारी उम्मती बैन 60 व 70, तो इसी हदीस से ये मसला निकाला है। इसकी मजाक मत बनाइए, आपकी समझ में नहीं आ रहा किसी सही आलिम से पूछ लीजिए, मगर हदीसों की मजाक मत बनाइए। यहां तक के 12 अकवाल हैं इसमें, मगर राजे कौल चंद हैं उसमें, और उसमें फतवा इसी पर दिया जाता था कि अगर उम्र पैदाइश के वक्त से लेकर शोहर की जिस वक्त 70 साल की हो जाएगी, तो यह मान लिया जाएगा कि शोहर का इंतकाल हो चुका है। फिर काजी उसके मौत का ऐलान करेगा, फिर इद्दत वफात गुजार करके फिर वो निकाह कर सकती है। लेकिन इस पर मुश्किल था मामला, तब हमारे उलमा ने ये नज़ाकतों को ही तो समझा फितनों की, तब मजहब इमाम मालिक पर फतवा दिया है। तो इसमें एक बात याद रखें, मैं आपको बतलाऊं, समझेंगे बात को पूरी तो इंशाअल्लाह आसानी बहुत है शरीयत में। अब ये तो उस वक्त में है कि जिस वक्त में कि औरत अपने ऊपर कंट्रोल भी कर सकती है, गलबा शहवत भी ऐसा नहीं कि गुनाह में मुब्तला हो जाए, और साथ साथ में नानो नफ्ते की भी उसको दिक्कत नहीं है। तो उस सूरत में 4 साल तक इंतजार करना, उस वक्त से इंतजार करा जाएगा 4 साल तक कि जिस वक्त से काजी के यहां पर अपनी गुमशुदगी इन्होंने दर्ज करा दी। उसके बाद तब तहकीक की जाएगी, तलाश व जुस्तजू की जाएगी, और उसके बाद जब 4 साल हो जाएंगे तो काजी फिर इनकी मौत का फैसला सुना देगा। फिर उसके बाद इद्दत वफात गुजार करके दूसरे के साथ निकाह कर सकती है। वो लोग जो मुफ्ती साहब की बेजा हिमायत में है, तो वो कह रहे हैं क्या गलती करी, तो मुफ्ती साहब ने यही गलती की कि वो ये कह रहे हैं कि यहां पर तलाक दे देगा काजी और
کے بعد میں طلاق کی عدت گزارنے کے بعد میں پھر وہ دوسرے سے نکاح کر سکتی ہے، جبکہ یہ غلط ہے۔ اور دوسری یہ وہ 4 سال کی مدت کی مہلت کو بھی نہیں کہہ رہے ہیں، 2 غلطیاں کی ہیں بڑی انہوں نے، جبکہ یہ 4 سال کی مہلت بھی ضروری ہے، اس میں تحقیق کی جائے گی، تلاش و جستجو کی جائے گی، اور اس کے بعد پھر 4 سال جب ہو جائیں گے تو پھر قاضی ان کو موت کا حکم صادر فرما دے گا، اور اس کے بعد عدت وفات گزار کر دوسرے کے ساتھ نکاح ہو جائے گا۔ اب مسئلہ یہ آتا ہے کہ مان لیجئے کہ اگر کوئی عورت ایسی ہے، جیسے کہ بہت سے کمنٹ کر رہے ہیں طرح طرح کی، اس پر بکواس مت کریں، کوئی کسی طریقے کی غلط سلط مذہب اسلام کے تعلق سے، یہ دین کا مسئلہ ہے، شریعت کا مسئلہ ہے، اس لیے اپنی زبان کو بھی قابو میں رکھیں۔ نہیں آ رہی ہے بات سمجھ میں، آرام کے ساتھ علماء سے پوچھئے آپ۔ تو اگر کوئی واقعی ایسی عورت ہے کہ نان و نفقے کے تعلق سے بھی پریشان ہے، نہ اس کے بھائی ہیں، نہ کوئی عزیز و اقارب میں سے کوئی اس کی کفالت کرنے والا ہے، بہت مسئلہ خراب ہے، نان و نفقے کے لیے بھی پریشان ہے اپنے، اور دوسرے ایک طرف یہ مسئلہ، اور دوسرے یہ کہ غلبہ شہوت اتنا ہے کہ وہ واقعی گناہ میں مبتلا ہو سکتی ہے، تو بھی قاضی کے پاس ہی جانا۔ اس میں یہ بات یاد رکھیں کہ قاضی کا فیصلہ اس میں لازم ہے، قاضی کا فیصلہ اس میں لازم ہے، کہیں وہ کورٹ کچہری میں جائے اس کا کوئی رول نہیں ہے، 2 سال پہلے چاہے گمشدگی تم نے کچہری میں جا کے کرا دی تو اس کا کوئی مطلب نہیں ہے، قاضی کا فیصلہ اس میں مین ہے، لازم ہے، وہ شرط ہے وہ اس میں۔ اور ساتھ ساتھ اب وہ جائے قاضی کے پاس، اپنی یہ کنڈیشن رکھیں، پھر قاضی ان دونوں باتوں کی تحقیق کرے گا، کیا کہ واقعی ان کے نان و نفقے کی کفالت کو اٹھانے والا کوئی نہیں ہے، کیا واقعی اتنی تنگ ہے، اور دوسرے اس کی بھی تحقیق کرے گا کہ کیا غلبہ شہوت اس پر اتنا ہے کہ اگر دوسرا نکاح نہ کیا جائے تو یہ گناہ میں مبتلا ہو سکتی ہے۔ ان دونوں باتوں کی تحقیق کرنے کے بعد اب 4 سال کی مہلت کی بھی ضرورت نہیں رہے گی، بلکہ قاضی اب فوراً فسخ نکاح کر دے گا، فسخ نکاح، طلاق نہیں دے گا۔ قاضی کا فیصلہ نہ طلاق ہوتا ہے نہ فسخ نکاح ہوتا ہے، بلکہ وہاں پر پہلے والی صورت میں وہ موت کے حکم میں تھا، مگر یہاں پر اب قاضی کا جو فیصلہ ہوگا، جب ایسی کنڈیشن آ گئی تو یہ طلاق نہیں ہوگا، ڈیورس یہاں بھی نہیں دی جائے گی، بلکہ یہاں پر یہ فسخ نکاح ہوگا، یعنی نکاح کو کلی طور پر وہ ختم کر دے گا، اور اس کے بعد وہ عدت طلاق گزارنے کے بعد پھر دوسرے سے نکاح کر سکتی ہے۔ تو آسانی ہے، دیکھیے شریعت نے حل رکھا اس میں بھی، مگر اس کی خاص کنڈیشن ہے، ایسا بہت کم ہوتا ہے کہ جو دونوں چیزوں سے پریشان ہو، کیا کہ نہ تو نان و نفقے کی کفالت اٹھانے والا کوئی ہے، اور نہ ہی، اور دوسرا یہ کہ یہ مسئلہ بھی اس کے درپیش ہے کہ اگر وہ دوسرے سے نکاح نہ کرے تو 4 سال کی اس مدت میں وہ گناہ میں مبتلا ہو سکتی ہے۔ اگر واقعی ایسا ہے کہ غلبہ شہوت اتنا ہے کہ وہ گناہ میں مبتلا ہو سکتی ہے، اور دوسری طرف یہ ہے کہ نان و نفقے کے لیے بھی وہ پریشان ہے، تو قاضی ان دونوں باتوں کی تحقیق کرنے کے بعد پھر فوراً فسخ نکاح کر دے گا، اس میں 4 سال کی بھی مہلت کی ضرورت نہیں ہے۔ مگر یہ یاد رکھیں، یہ کرے گا قاضی ہی، جو شہر کا سب سے بڑا عالم ہے، جو لوگوں کے مسئلے سلجھاتا ہے اور شریعت کی روشنی میں لوگوں کے مسائل کا حل کرتا ہے، فیصلہ کرتا ہے، مسائل حل کرتا ہے، تو وہی کرے گا، ہر ٹوپی والا نہیں کر سکتا اس کو، یہ یاد رکھیے۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس میں آپ یہ سمجھ چکے ہوں گے بات۔ ایک دوسری بات اور سمجھ لیں، 1 منٹ اور لوں گا۔ بہت سے لوگوں نے یہ کمنٹ کی کہ اگر مان لیجئے وہ پہلے والی صورت 4 سال کی مہلت بھی ہو گئی، 4 سال انتظار بھی ہو گیا، تلاش و جستجو بھی کر لی، دوسرے سے پھر عدت وفات گزار کر دوسرے کے ساتھ نکاح ہو گیا، اب شوہر اول آ جاتا تو اب کیا ہوگا؟ مسئلہ آ رہا، کرا مجھ سے کمنٹ، آپ دیکھ سکتے ہیں پڑھ کر کے، اور آپ یہ بھی دیکھ سکتے ہیں، ہم دکھا رہے ہیں آپ کو یہ۔ اب اگر کسی نے کیا کیا، اب وہ شوہر آ جاتا، شوہر سابق پہلا والا، تو اب کیا ہوگا؟ اس کا نکاح تو دوسرے کے ساتھ ہو چکا۔ تو دیکھیے اس کی 2 صورتیں ہیں، جو دوسرے کے ساتھ نکاح ہوا اس کے ساتھ ہم بستری ہوئی یا نہیں ہوئی ابھی تک، سمجھ رہے ہیں؟ رخصتی ہونے کے بعد ہم بستری ہوئی یا نہیں ہوئی؟ اگر نہیں ہوئی تو فوری طور پر جیسے ہی شوہر سابق آگا، پہلے والا شوہر، تو یہ بدستور اسی کے نکاح میں قائم رہے گی، اور اس کا خود بخود نکاح باطل ہو جائے گا، جو دوسرے سے نکاح ہوا تھا، خود بخود اسی وقت۔ اور اگر معاملہ ایسا کہ رخصتی ہو چکی تھی اور اس کے بعد رخصتی ہونے کے بعد میں ہم بستری بھی ہو چکی ہے، سمجھ رہے ہیں، تو اس کے بعد یہ ہے کہ یہ اس کی عدت کرے گی، دوسرے والے شوہر کی عدت، اور نکاح تو فوراً اس کے آتے ہی باطل ہو جائے گا، آتے ہی باطل ہو جائے گا، اور اس کے بعد میں اس کی کیا کرے گی؟ یہ عدت کرے گی، اور عدت جیسے ہی پوری ہو جائے گی تو پھر پہلے شوہر کی طرف لوٹ جائے گی، کیونکہ پہلے شوہر کے ساتھ اس کا نکاح اب بھی قائم ہے۔ یہ آپ سمجھ چکے ہوں گے مسئلہ، اس میں کوئی ڈاؤٹ ہو تو آپ کمنٹ کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ لہذا دین کا، شریعت کا مسئلہ ہے یہ، اس پر ففتیاں ناقص ہیں، کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے پوچھیے اپنے علماء سے، ہم نے بھی اسی نیت سے آپ کی بارگاہ میں پیش کیا یہ مسئلہ کہ تاکہ آپ کو صحیح
رہنمائی ہو سکے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو ان باتوں پر عمل کی توفیق رفیق عطا فرمائے، حق کہنے، حق سننے، حق واضح ہو جانے کے بعد اس پر عمل پیرا ہونے کی توفیق رفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔